یہ وہ پہاڑ ہے سیمنٹ فیکٹری کا جہاں سے یہ سیمنٹ کے لیے پتھر نکل رہا ہے. ہم اس سے بھی آگے جانے والے ہیں, وہاں پہ خطرناک آپریشن شروع ہوگا ان شاء اللہ. اور ان شفاف درندوں کو کیسا کردار تک پہنچائیں گے ان شاء اللہ. تمام کمانڈوز مشن کے لیے روانہ ہے. لال پہاڑ ہے جو سیمنٹ والا ہے نا. سونے پہاڑ.